हमारे साथ इस वक्त मुकर्रम मोहतरम डॉक्टर अब्दुल करीम खालिद साहब मौजूद हैं। लंदन में हम हैं डॉक्टर सर इफ्तिखार रियाज साहब के घर। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका बड़ा शुक्रिया, बड़ा पुरतकल्लुफ़ खाना, अल्लाह आपको जज़ा दे। डॉक्टर अब्दुल करीम खालिद साहब को आप सब जानते हैं, शायरी की दुनिया में भी बहुत बड़ा नाम, और अच्छा शायर होना तो बहरहाल एक अच्छी बात है, लेकिन उससे भी बड़ी जो बात है वो ये है कि बहुत ही प्यारे इंसान है। डॉक्टर साहब, आज दोस्त बैठे हुए हैं हमारे हैं दोस्तों की ख्वाहिश है कुछ सवालात हो जाएं आपसे। जी, और डॉक्टर साहब, हमारे पास कोई 20-25 सवाल हैं और जवाब हमें जरा जल्दी जल्दी चाहिए होंगे। डॉक्टर साहब, शायरी क्या है? शायरी दिल की कैफियत खूबसूरत अल्फाज में बयान करने का नाम है। और जब आप शायर नहीं थे उस वक्त आपका पसंदीदा शायर कौन हुआ करता? गालिब को पढ़ा है आपने। और आपने पहली नज़्म कब लिखी थी? मैंने मैट्रिक का इम्तिहान दिया था तब। कोई याद है उसका कोई एक आधा शेर? शेर तो इस वक्त याद नहीं, लेकिन वो कैफियत याद है मुझे जी। क्योंकि शेर जब होता है तो वो कैफियत के साथ होता है, और वही कैफियत जो तख्लीकी अमल में इंसान की हुआ करती है। डॉक्टर साहब, मोहब्बत क्या है? मोहब्बत दो दिलों के मिलने का नाम। आप मोहब्बत का लफ्ज़ अदा करें तो दो होंठ मिलते हैं आपके। बहुत खूब। डॉक्टर साहब, मोहब्बत हुई कभी? बिल्कुल हुई है। मोहब्बत के बगैर तो इंसान का तस्वुर ही नहीं। आज से 20-30 साल पहले अगर हम शायरी देखते हैं, जो अखलाकियात, जो किरदार, जो शायर, और आजकल के दौर में कुछ फर्क महसूस करते हैं? जी साहब, जमीन आसमान का फर्क है। वो लोग जो थे वो शेर कहते थे तो शायर भी थे। आज शेर कहने वाले शायर नहीं हैं। वाह वाह वाह। एक अच्छे शायर में क्या खूबियां होनी चाहिए? इंसान अच्छा होना चाहिए, क्योंकि सारे सौते तख्लीक के इंसान की इंसानियत से पूछते हैं। दुर्र समीन में से कोई शेर जो आपके दिल के बहुत करीब? ए खुदा, ए कार साजो, ए बपोशो के फजा, ए मेरे प्यारे, मेरे मोहसिन, मेरे परवर। बहुत खूब। वैसे ये सोशल मीडिया जब से आया है, बाज़ शुरा रातों रात इतने मशहूर हो गए हैं, इतने बाज़ पहले 50-60 साल की शायरी के बाद भी। तो सोशल मीडिया क्या है शायरी में किरदार इसका? रातों रात मशहूर होने वाले जो हैं वो देर पा नहीं होते। वो बस यूँ समझिए कि एक लहर आई और किनारों को छू के फिर वापस पलट गई। आपका कोई शेर जो आपके दिल के बहुत करीब? मैं उसी शहर की मिट्टी से उठा हूँ खालिद, जिसके ज़र्रों में मसीहाई का एजाज भी। डॉक्टर साहब, यादगार मुशायरा कौन सा था आपका? लंदन में हुआ था, उसकी निज़ामत खाकसार ने की थी। आलमी मुशायरा था 2008 में खिलाफत जुबली के मौके। माशाअल्लाह। आजकल जो नए शायर हैं, जो शायर बनना चाह रहे हैं, नया नया लिख रहे हैं, उनके लिए कोई नसीहत, कोई पैगाम? पहली बात तो ये है कि शायरी लिखी नहीं जाती, शायरी होती है, और ये इंसान के अपने इख्तियार में नहीं कि वो शायर बन जाए। शायर जो है ये एक खुदादाद सलाहियत है, जो वदीयत होती है इंसान। डॉक्टर साहब, अच्छे शेर की क्या खूबी है? क्या हो तो शेर होता है? सुनते ही दिल में उतर जाता है। सुभान अल्लाह, बहुत उम्दा। और सुना है कि कोई शायर जो हैं उनको कोई चोट लगे तो वो शायर बनते हैं। आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ?
آپ کا کیا خیال ہے کہ ٹخنے پہ چوٹ لگے تو شاعر ہو جاتا ہے؟ کوئی دل پہ بات یہ اصل میں وہی میں عرض کر چکا ہوں، دل کی کیفیت کا نام ہے. اس کیفیت کو آپ چوٹ کہہ لیں یا کچھ اور، بہرحال وہی کیفیت. آپ کی شاعری میں کیا چیز آپ کو زیادہ مدد دیتی ہے، چائے کہ تنہائی؟ تنہائی. ٹھیک ہے، اور آگے چلتے ہیں کہ غزل جب آپ لکھتے ہیں سب سے پہلے کس کو سناتے خود اپنے آپ کو، ہیں؟ اس کے بعد اس کے بعد حسب توفیق بیگم صاحبہ کو اگر وہ فارغ ہوں تو. عام طور پہ وہ پاس کرتی ہیں غزل کو کہ انہوں نے ہمیشہ ہی پاس کی ہے. ہمیشہ پاس کی؟ ٹھیک ہے جی. اور شاعری کا کوئی دنیاوی فائدہ بھی ہے؟ اگر آپ اٹھانا چاہیں تو. بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. اور یہ فرمائیے موت کیا ہے جی؟ موت ایک ماندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے چلیں گے دم لے کر. واہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ. غالب کے میر، بہت مشکل سوال کیا آپ نے. میر کو دیکھتا ہوں تو میر ہی میر نظر آتا ہے، اور غالب پہ آئیں تو پھر وہ سب پہ غالب ہے. سبحان اللہ. فیض کے فراز، فیض. دوستوں میں بیٹھنا اچھا لگتا ہے کہ خلوت اچھی لگتی ہے؟ خلوت پسند ہوں. خلیفہ وقت کی موجودگی میں بھی آپ کو پڑھنے کا موقع ملا، کیا آپ کے اس وقت کیا کیفیت تھی؟ یہ وہ مقام ہے جہاں پر جلتے ہیں اور بات کرنے کا یارہ نہیں. اگر دوبارہ زندگی ملے تو شاعر بننا چاہیں گے؟ ضرور. اگر ڈاکٹر عبدالکریم خالد صاحب، ویسے تو آپ پی ایچ ڈی بھی ہیں، پروفیسر بھی ہیں، ڈاکٹر بھی ہیں اور شاعر بھی ہیں، اگر شاعر نہ ہوتے تو کیا ہوتا؟ میرا خیال ہے پھر بھی شاعر ہی ہوتا. فرات آباد شاہ کے سعد اللہ شاہ؟ شاہ مجھے سارے ہی پسند ہیں. اچھا، مطلب دونوں ہی پسند ہیں. پسندیدہ کھیل آپ کا کیا ہے؟ فٹ بال. اور پسندیدہ ملک کون سا؟ پاکستان. پاکستان کے بعد؟ پاکستان کے بعد بھی پاکستان. اور اس کے بعد؟ اس کے بعد جہاں موجود ہوں اس وقت. بہت خوب. یعنی کہ آپ کو یو کے اچھا لگتا ہے، اور آپ کی جو پسندیدہ ترین غزل ہے ہمیں اس کے کوئی 3-4 اشعار سنا. میں خاک پر کھڑا ہوا تیرے ہی دھیان میں رہا، میں خاک پر کھڑا ہوا تیرے دھیان میں رہا، مگر تو آسمان تھا مگر تو آسمان تھا، مگر تو ماہتاب تھا سو آسمان میں رہا. واہ واہ. میں خاک پر کھڑا ہوا تیرے ہی دھیان میں رہا، مگر تو ماہتاب تھا سو آسمان میں رہا. اور مجھے تیرا خیال تھا واہ. کہ شورش جنوں میں بھی، مجھے تیرا خیال تھا کہ شورش جنوں میں بھی، میں تیر تھا کھنچا ہوا مگر کمان میں رہا. واہ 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 واہ. بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ. ڈاکٹر صاحب، کسی خوبصورت ادبی شخصیت کے قریب بیٹھے ہو تو ڈر لگتا ہے، جیسے آج؟ بہت ڈر لگ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب، یہ تو ایک باہر میں آپ کو صرف چھیڑ رہا تھا. اللہ کے فضل سے ڈاکٹر صاحب کا بڑا مقام ہے، اور آپ تو پاکستان سے یہاں تشریف لائے، ہمیں بہت اچھا لگا. اور آپ کچھ دنوں تک ایک سنا. سوال میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. آپ نے یہ نہیں مجھ سے پوچھا کہ آپ نے کسی شاعر سے آپ نے حسد بھی کیا؟ ہاں، بہت اچھا سوال ہے کہ کیا آپ کو زندگی میں کسی شاعر سے حسد محسوس ہوا؟ بالکل ایک شاعر سے ہوا. جب میں نے اس کی ایک غزل کو ایک باریش ملا کو پڑھتے ہوئے سنا اور وہ جھوم جھوم کے اپنے ساتھیوں کو سنا رہا تھا تو مجھے حسد بھی محسوس ہوا، لیکن رشک آیا اس شاعر پہ کہ سبحان اللہ. اور خزاں کی رت میں گلاب لے، ہاں. آپ اس کا ذکر کر رہے ہیں. آپ میں سے کوئی دوست آخری سوال کرنا چاہے؟ بہت سے دوست، ڈاکٹر سر افتخار ایاز صاحب، ڈاکٹر طارق انور باجوہ صاحب،
اور رانا عبدالرزاق صاحب اور بھی بہت سے دوست. آخری سوال کوئی ڈاکٹر صاحب سے کرنا چاہیں؟ آپ کا دیوان آ چکا ہے؟ بالکل نہیں. کب آئے گا؟ جب اللہ چاہے گا. جب اللہ چاہے گا. اور اس کے ساتھ ہی ہمارا ایک آج سوال کا جی چھوٹا سا. ڈاکٹر صاحب آپ نثر بھی لکھتے ہیں؟ جی تنقید لکھتا ہوں. ڈاکٹر صاحب اللہ کے فضل سے شاعر بھی ہیں، نثر نگار بھی ہیں. اور میں بتاتا چلوں بہت سے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ماسٹرز کر لیں، اس کے بعد ایم فل کر لیں اور اس کے بعد پی ایچ ڈی کر لیا جائے. ڈاکٹر صاحب ان سارے مراحل کو طے کرتے ہوئے اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے وہ مقام دیا کہ آپ پی ایچ ڈی والوں کو پڑھاتے رہے اور پی ایچ ڈی والوں کو پی ایچ ڈی آپ کے پاس کرنے سے وہ پی ایچ ڈی کہلاتے تھے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بے حد شکریہ. آپ کا بھی بہت شکریہ. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. زبردست. مزہ آ گیا.